लेकिन अनफॉर्चुनेटली सिराजुद्दीन कुरैशी जो प्रेसिडेंट बने, उन्होंने उन तमाम ख्वाबों की ताबीर ख़त्म करके और उनके जो जज्बात थे मुसलमानों उनको दफन कर दिया, और उस सेंटर को उन्होंने आरएसएस और बीजेपी की ग़ुलामी के अंदर जो है दफन कर दिया। सेंटर को सिर्फ एक रेस्टोरेंट बना दिया गया, शादीगाह और रेस्टोरेंट, कमर्शियल एक्टिविटीज़ के अलावा उस सेंटर में 20 साल से कुछ भी नहीं हुआ। सिराजुद्दीन कुरैशी जिनको पहली बार हमने वोट देकर सदर बनाया था, इस उम्मीद के साथ कि यहाँ से मुसलमानों की एक मुस्लिम पार्लियामेंट की हैसियत से मुसलमानों की आवाज़ उठेगी और हुकूमत को आयमानों तक वो आवाज़ गूंजेगी, वो सिराज कुरैशी ने हमारे जज्बात को ख़त्म, एक तरह से हमारे जज्बातों को कत्ल किया और हुकूमत के इशारे पे जो है वहाँ एक हुकूमत का ही एक मरकज़ बना दिया। आसिफ हबीब साहब में नज़दीक सबसे बेहतर कैंडिडेट हैं। उसकी वजह ये है कि इस ख़ानदान ने हमेशा मुसलमानों की जो मिली सियासत है उसमें हिस्सा लिया और मुसलमानों के हमेशा बहिखा रहा ये ख़ानदान। जो ख़ानदान अल्लाह से डरता रहा हो और उस वजूद के लिए काम करता रहा हो, तो उससे ये उम्मीद नहीं की जा सकती कि वो किसी की ग़ुलामी में आ सकता है। ये ख़ानदान को मैं हबीब साहब के अलावा उनके भाई महबूब साहब से मेरा बहुत गहरा ताल्लुक़ात रहा, और इनके बड़े भाई यूसुफ हबीब साहब इलाहाबाद में रहते हैं, उनसे ही मेरा बड़ा अच्छा ताल्लुक़ात रहा। इसलिए मैं इस ख़ानदान को जानता हूँ। सर कटा सकते हैं लेकिन सर झुका नहीं सकते नहीं। तो मुझे उम्मीद है कि अगर आसिफ हबीब साहब कामयाब होते हैं तो इंशाअल्लाह सेंटर का वक़ार बुलंद होगा और फिर ये मुसलमानों की आवाज़ बनेगा सेंटर। एक कोशिश फॉर द बेटरमेंट ऑफ IICC के बैनर तले सूर्या प्लाजा में एक प्रोग्राम का आयोजन किया गया, जिसमें बहुत सारे लोगों ने शिरकत की, जिसका मेन मकसद था कि IICC का अध्यक्ष किसको चुना जाए। एक ऐसे व्यक्ति को चुना जाए जो आगे चलकर बेहतर काम कर सके और IICC को और मजबूत करा सके। देखिए कुछ लोगों से हमने बातचीत की है, आप भी सुनिए। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं बातचीत करने के लिए डॉक्टर अनवारुल इस्लाम। हम इनसे बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इंडियन इस्लामिक कल्चर सेंटर के अध्यक्ष पद में जितने भी नाम सामने आ रहे हैं, सबसे बेहतर इनको कौन लग रहा है। सर वही सवाल कि अभी तक आसिफ हबीब साहब का नाम आया है सामने, 2 जून के बाद ऐसा कहा जा रहा है और भी नाम सामने आएंगे। सबसे बेहतर कैंडिडेट कौन लग रहा है आपको? असल में पहले तो मैं वहाँ ही शुरू करना चाहता हूँ कि मैंने इस्लामिक कल्चर सेंटर की मेंबरशिप क्यों ली। बेसिकली इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर मुसलमानों का वो मरकज़ बन रहा था जिससे कि मुसलमानों की आवाज़ उठे और हुकूमत तक पहुँचे, एक प्रेशर ग्रुप की तरह से। लेकिन अनफॉर्चुनेटली सिराजुद्दीन कुरैशी जो प्रेसिडेंट बने, उन्होंने उन तमाम ख्वाबों की ताबीर ख़त्म करके और उनके जो जज्बात थे मुसलमानों उनको दफन कर दिया, और उस सेंटर को उन्होंने आरएसएस और बीजेपी की ग़ुलामी के अंदर जो है दफन कर दिया। और हुआ ये कि वो सेंटर जिससे मुसलमानों की आवाज़ उठती एक प्रेशर ग्रुप की हैसियत से और हुकूमत के ऐवानों तक जाती कि मुसलमान इस मुल्क का क्या मुतालबा करता है, वो सब ख़त्म कर दिया गया एक साजिश के तहत। और उस सेंटर को सिर्फ एक रेस्टोरेंट बना दिया गया, शादीगाह और रेस्टोरेंट, कमर्शियल एक्टिविटीज़ के अलावा उस सेंटर में 20 साल से कुछ भी नहीं हुआ। सिराजुद्दीन कुरैशी जिनको पहली बार हमने वोट देकर सदर बनाया था, इस उम्मीद के साथ कि यहाँ से मुसलमानों की एक मुस्लिम पार्लियामेंट की हैसियत से मुसलमानों की आवाज़ उठेगी और हुकूमत को आयमानों तक वो आवाज़ गूंजेगी, वो सिराज कुरैशी ने हमारे जज्बात को ख़त्म, एक तरह से हमारे जज्बातों को कत्ल किया और हुकूमत के इशारे पे जो है वहाँ एक हुकूमत का ही एक मरकज़ बना दिया और एक वो रेस्टोरेंट के अलावा कुछ भी नहीं रहा, जिससे बड़ी मायूसी हुई और हम उनके ख़िलाफ़ हमेशा आवाज़ उठाते रहे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सिराज साहब अपनी इस आवाज़ के बाद दोबारा जो है जिस तरह से उन्होंने बहुत सारे मेंबर अपने बना रखे थे, कुछ फ्रॉड, कुछ पैसे से अपने, जिसकी वजह से उन मेंबर की वजह से वो कोई दूसरा जीत नहीं सकता था वहाँ पे। लेकिन अब सिराज साहब चूँकि डिफीट की पाए हैं इसमें, जो अभी पिछला इलेक्शन हुआ, उससे उम्मीद बढ़ी है कि अब अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामिक कल्चर सेंटर का जो वजूद है, जो उसकी फ़िक्र है, वो इंशाअल्लाह वो बहाल होगी।
ابھی تک جو ممبرس آئے ہیں جو آپ نے سوال کیا پریزیڈنٹ کے لیے، اس میں سے جو حبیب صاحب ایم ایل اے حبیب صاحب الہ آباد کے تھے، آل انڈیا مسلم مجلس سے ایم ایل اے تھے، ان کے صاحبزادے آصف حبیب صاحب میں نزدیک سب سے بہتر کینڈیڈیٹ ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس خاندان نے ہمیشہ مسلمانوں کی جو ملی سیاست ہے اس میں حصہ لیا اور مسلمانوں کے ہمیشہ بہیخواہ رہا یہ خاندان. جو خاندان اللہ سے ڈرتا رہا ہو اور اس وجود کے لیے کام کرتا رہا ہو تو اس سے یہ امید نہیں کی جا سکتی کہ وہ کسی کی غلامی میں آ سکتا ہے. یہ خاندان کو میں حبیب صاحب کے علاوہ ان کے بھائی محبوب صاحب سے میرا بہت غیرانہ تعلقات رہا اور ان کے بڑے بھائی یوسف حبیب صاحب الہ آباد میں رہتے ہیں، ان سے ہی میرا بڑا اچھا تعلقات رہا. اس لیے میں اس خاندان کو جانتا ہوں کہ جسے کہتے ہیں کہ سر کٹا سکتے ہیں لیکن سر جھکا سکتے نہیں. تو مجھے امید ہے کہ اگر آصف حبیب صاحب کامیاب ہوتے ہیں تو انشاءاللہ سینٹر کا وقار بلند ہوگا اور پھر یہ مسلمانوں کی آواز بنے گا سینٹر، اور یہاں سے جو آواز اٹھے گی وہ انشاءاللہ حکومت کے آوانوں میں گونجے گی. جیسا کہ آپ نے کہا کہ سراج قریشی صاحب کو یہ سوچ کر آپ ووٹ دیے تھے کہ بہت سارے کام کیے جائیں گے لیکن نہیں ہوئے، تو یہاں پر بھی آپ سوچ رہے ہیں آصف حبیب صاحب کے ساتھ کہیں ایسا نہ ہو پھر وہ تمام چیزیں؟ دیکھیے یہ سوال میرے ذہن میں آیا تھا چونکہ آصف حبیب صاحب سے میرے بہت پرانے تعلقات نہیں ہیں، ان کے خاندان سے بہت پرانے تعلقات ہیں میرے. ان کے والد صاحب کے بعد ان کے چچا محبوب صاحب سے بہت پرانے تعلقات تھے، ان کا انتقال ہو گیا. ان کے بعد ان کے بڑے بھائی یوسف حبیب صاحب سے میرے پرانے 30 سال سے تعلقات ہیں، اور تو میں جانتا ہوں کہ جن کی رگوں میں وہ خون صالح خون بہتا ہے تو اتنی جلدی وہ غلط راستے میں پڑتے نہیں ہیں، یہ میرا یقین ہے. اور میں نے یوسف حبیب صاحب سے ان سے ملنے سے پہلے بات کیا تو انہوں نے مجھ سے یقین دلایا کہ ڈاکٹر صاحب جو آپ کے جذبات ہیں انشاءاللہ کامیاب ہوئے تو یہ اسی راستے میں ہی چلیں گے. تو اس لیے مجھے یقین امید ہے کہ آصف حبیب صاحب انشاءاللہ اسی راستے پہ چلیں گے جو اسلامک سینٹر کے وجود کا مقصد تھا. اگر خدا نخواستہ نہیں چلتے تو پھر ہم جس طرح سراج قریشی کے مخالف تھے انشاءاللہ ان کی ہی مخالفت میں کھڑے ہوں گے اگر ایسا ہوا. لیکن مجھے امید ہے کہ یہ ایسا نہیں کریں گے کیونکہ ان کا خاندانی خون جو ہے وہ جو رواں دواں ہے ملت کے کاموں میں رہا ہے اور ملت کے بہیخواہ رہا ہے پورا خاندان. جس طریقے سے سراج صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے 20 سال یا اس سے جو زیادہ سال رہا ہم نے اچھا کام کیا ہے، کوئی بھی ملی مسائل رہا ہم نے اٹھایا ہے، کام کیا ہے، تو لگتا ہے سراج صاحب کا جھوٹ ایسا ہی ہے جیسے مودی صاحب کا جھوٹ ہے. دونوں ہی ایک اسکول کے اسٹوڈنٹ ہیں، RSS کے اسکول سے مودی بھی نکلے ہیں تو اسی BJP کے اسکول سے سراج الدین قریشی بھی نکلے ہیں. مودی کہتا تھا 15 لاکھ ملیں گے جیت گیا میں. سراج قریشی نے ہمیشہ یہ کہا کہ اسلامک کلچر سینٹر ایک کشمیر میں بنانے جا رہا ہوں، ایک اسلامک کلچر سینٹر کرناٹک میں بن رہا ہے، ایک اسلامک کلچر سینٹر مہاراشٹر میں بن رہا ہے، لیکن کہیں کچھ بھی نہیں ہوا. ہر الیکشن میں جھوٹ بولتے رہے. یہ جس طریقے سے مودی جھوٹ بولتا ہے ویسے ہی سراج قریشی بھی جھوٹ بولتے ہیں. پچھلے الیکشن میں انہوں نے کہا کہ میں نوئیڈا میں یونیورسٹی قائم کرنے جا رہا ہوں، کہیں کچھ پتہ نہیں ہے. اس سے بڑا جھوٹ جس طرح سے آپ کمپیئر کریں مودی کے جھوٹ کو اور سراج قریشی کے جھوٹ کو جو انہوں نے وعدے کیے ہیں تو آپ کو کہیں ایسا لگے گا کہ دونوں جڑوا بھائی ہیں، دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. پچھلے الیکشن میں سراج قریشی نے کہا کہ میرا آخری الیکشن ہے اور میری آرزو کے اس بار جتا دیجئے. لوگوں نے جتا دیا، میں نے تو خیر ووٹ نہیں دیا تھا. میں سمجھ گیا تھا یہ جھوٹا فراڈ انسان ہے، یہ ملت کو دھوکہ دے رہا ہے اور یہ RSS کا اور اسرائیل کا ایجنٹ ہے. سمجھے؟ یہودی ربیوں کے ساتھ اڈوانی کے گھر میں اس نے ملاقاتیں کی. بابری مسجد کو شہادت میں اس کا اہم رول رہا. اس نے ایک گروپ بنا رکھا تھا BJP کے مسلمانوں کا اور بابری مسجد کا سودا کرنے میں اس کا بہت اہم رول رہا ہے اور اس کے تمام وٹنس ہیں. اگر یہ قید میں اس کے سامنے بات نہیں کر سکتا ہوں. تو جو شخص اسلام کی جڑوں کو اکھاڑ پھینکنا چاہتا ہے، جو اسلام کا دشمن ہے، جس کی فیملی اسلام کی دشمن ہے، وہ اسلام کا بہیخواہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اسی لیے اس بار بدلاؤ چاہتے ہیں. اس لیے ہم بدلاؤ چاہتے ہیں کہ ہم تو مایوس ہو چکے تھے کہ شاید مسلمانوں کے تمام اداروں میں ذات اور ایسے ہی لوگ منافقین کا ہی غلبہ ہے. لیکن الحمدللہ اس بار جو ریفرنڈم ہوا اور سراج قریشی کی ڈیفیٹ ہوئی اس سے امیدیں بڑھی ہیں کہ انشاءاللہ شاید اللہ رب العزت انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کے وقار کو بحال کرے گا
اور وہاں سے مسلم پارلیمنٹ کی طرح میٹنگ ہوگی اور وہاں سے جو ایجنڈا اٹھے گا وہ انشاءاللہ بھارت کے ایوانوں میں گونجے گا اور وہ صدا وہاں سے بلند ہوگی اور پائے تکمیل تک پہنچے گی. بہت شکریہ سر ہم سے بات چیت کرنے کے لیے. شکریہ.